الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حج کے احکام و مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. ناظرین، آج کا جو ہمارا موضوع ہے حج کے فضائل، حج کے فضائل، حج کے مختلف فضائل، متعدد فضائل ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بیان فرمائی ہیں. حج کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج مبرور کے تعلق سے، حج مبرور سے مراد حج مقبول جو قرآن و حدیث کے مطابق کیا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا جائے، اس کو حج مبرور کہا جاتا ہے. اس کا بدلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حج مبرور کا بدلہ صرف اور صرف جنت. اللہ اکبر. غور کریں، اگر مجھے اور آپ کو حج مبرور نصیب ہو جائے، اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، تو اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت. اللہ اکبر، بہت بڑی فضیلت. اسی طرح اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بہت بڑا افضل کام. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کو سب سے بہترین عمل قرار دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف سوالات کیے گئے، سب سے بہترین ای الاعمال افضل کہا گیا، پوچھا گیا سب سے بہترین اعمال کون سے ہیں، تو آپ نے فرمایا ایمان باللہ و برسولہ، اللہ پر اس کے رسول پر ایمان لانا. پھر پوچھا گیا تو آپ نے کہا الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں قتال کرنا. پھر پوچھا گیا اس کے بعد سب سے افضل عمل کیا ہے، کہا حج مبرور، حج مبرور ہے. اسی طرح حج عمرے میں جو ہے متابعات کرنا، ایک کے بعد حج اگر ادا کر دیے ہیں پھر عمرہ کرنا، پھر عمرے کے بعد پھر حج کرنا، اگر نصیب ہوں طاقت ہوں تو یہ گناہوں کی کفارے کا باعث، گناہوں کی کفارے کا باعث. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفعان الذنوب ينفعان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حج عمرے میں متابعات کروں، ایک کے بعد دیگرے انجام دو، کیونکہ یہ دونوں گناہوں کو اور اسی طرح جو ہیں انسان کے گناہوں کو، فخر کو اسی طرح مٹھاتے ہیں جس طرح بھٹی لوہے کے زنگ کو جو ہے مٹھا دیتا ہے، دور کر دیتا ہے. اللہ اکبر. اسی طرح حاجی کی دعا قبول ہوتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الغازی فی سبیل اللہ والحاج والمعتمر، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا، قتال کرنے والا، حج کرنے والا، عمرہ کرنے والے وہ لوگ ہیں. وفد اللہ، کہا یہ اللہ کے مہمان، اللہ کے مہمان ہیں. اللہ نے ان کو بلایا تو انہوں نے لبیک کہا، اور جب وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول کرتا ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا جہاد حج قرار دیا، حج کو جو ہے عورتوں کا جہاد قرار دیا. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، آپ نے پوچھا النساء جہاد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عورتوں پر جہاد ہے؟ تو آپ نے کہا نعم جہاد لا قتال فیہ، کہا ایسا جہاد جس میں کوئی قتال نہیں، جس میں لڑنا نہیں ہے انسان، وہ کہا وہ حج ہیں، حج جو ہیں عورتوں کے حق میں جہاد کے مترادف ہیں. اسی طرح حج کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حج کوئی ادا کرتا ہے تو اس کے سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، سابقہ تمام گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح مسلم میں، انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت کی، شرط لگائی، پھر آخر میں اسلام جب قبول کرنا چاہا تو کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ دیجئے، میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ بڑھایا تو انہوں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ایسا کیوں کر رہے ہو؟ کہا کہ میں ایک شرط لگانا چاہتا ہوں.
فرمایا، پوچھا کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں میرے سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جائیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، علم تعلم ان الاسلام یہدی ما کان قبلہ وان الحج یہدی ما کان قبلہ وان الحجرا تہدی ما کان قبلہ، کہا اسلام لانے سے سابقہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، حج کرنے سے سابقہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور ہجرت کرنے سے اللہ کے راستے میں سابقہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ بہترین جو ہے فضائل ہیں حج کے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں ان فضائل کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے نیک اعمال، خاص طور سے حج جیسے عظیم عظیم الشان عبادت، عظیم عمل کو ہمارے لیے گناہوں کا کفارہ بنائیں، اور ہمارا بہترین بدلہ صرف اور صرف جنت الفردوس بنائیں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاكم الله خيراً۔